شکریہ جناب سپیکر صاحب. میرے خیال میں ہمارے وزیر صاحب نے جو باتیں کی ایل کی حوالے سے, اگر بجائے اس کا کہ ہم نیشنل ہائی وے پہ جو ہے کوئی وہاں پہ ایمرجنسی سینٹر بنائے یا کوئی ٹراما سینٹر بنائے, یہ شیخ زید ہاسپٹل آپ کے ساتھ ہے. میرے خیال میں گزشتہ دنوں آپ کی سیکرٹری صاحب کا مہربانی کہ انہوں نے چیف سیکرٹری بلایا اور ہم لوگوں نے وزٹ کیا. میں نے اس منسٹر صاحب کو 3 دفعہ دعوت دی تھی, میں نے وزیر اعلیٰ صاحب کو 10 دفعہ دعوت دی تھی کہ خدا کے لیے ایک بہت بڑا ہاسپٹل ہے جو ایک عرصے سے بنا ہوا ہے جس کے اندر تمام سہولتیں موجود ہیں, اس کو پی جی ایم آئی سینٹر ڈکلیئر کرے. رات کو ایمرجنسی نہیں ہوتی ہے جناب اسپیکر صاحب, وہ ایک ایسے بڑی آبادی. ملک صاحب آ گئے, ساری چیزیں آ گئے نا, ابھی اس کو کاروائی کو آگے بڑھا دیں, اس طرح نہیں ہوتا ہے نا. اسپیکر صاحب چونکہ آج وزیر صاحب, دیکھو جناب اسپیکر صاحب, آج ہم لوگوں نے یہ طے کیا ہے کہ جو بھی بات ہوگا پی ایس ڈی پی پہ بات ہوگا. آج جو ہے دوسرے وقفہ سوالات کی, میرے خیال میں وقفہ سوالات کو چھوڑیں, ہم نے اسمبلی کے اجلاس میں 8 مہینے سے یہ تمام سوالات قرارداد پاس کیا ہے. آج بلوچستان, تمام بلوچستان کے عوام کی نظریں ہماری طرف ہے. وہ پی ایچ ڈی پی جو آج لیپس ہونے جا رہا ہے جناب اسپیکر صاحب, اسی پہ جو ہے آج ہم نے فیصلہ کرنا ہے. یہ ہمارے جتنے منسٹر صاحبان بیٹھے ہوئے ہیں, ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب بار بار کمیٹی بنا کر ہماری طرف بھیجتے رہے, لیکن آج تک اس پی ایچ ڈی پی کا جناب اسپیکر صاحب کچھ نہیں ہوا. آج کا جو اجلاس ہے, آج کا جو اجلاس ہے جناب اسپیکر صاحب, کڈنی سینٹر میں آج کے جو جناب اسپیکر صاحب آج ہم نے یہ طے کر جانا ہے کہ جو پی ایچ ڈی پی لیبس ہونے جا رہا ہے بلوچستان کے عوام, ان کو ہم آج ایک پیغام دینا چاہتے ہیں. لیپ ٹاپ اور موبائل الاؤ نہیں ہے آپ کے اس اسمبلی جناب, نہیں باہر کا الاؤ نہیں ہے, اپنا ہاؤس کے اندر کا وہ دور ہے جناب اسپیکر صاحب. آج ہم بلوچستان کے عوام کو یہ بتانے جا رہا ہے کہ آج پی ایچ ڈی پی پہ آپ کی سربراہی میں جس طرح نواب صاحب, وہ میں نے بتا دیا. ملک صاحب کیوں بائی ریپیٹیشن پہ جا رہے ہیں آپ, اس طرح نہیں کریں, اس کو ریکارڈ میں آنے دیں نا. اب میں کاروائی کو آگے بڑھاتا ہوں. جناب اصغر خان اچکزئی صاحب کی جانب سے تحریک التوا نمبر 1 موصول ہوئی ہے, قواعد انضباط کار بلوچستان صوبہ اسمبلی 1974. اگلے اس میں سوالات کو اگلے دن اپوزیشن تیار نہیں ہے, بولتا پہلے پی ایچ ڈی پی آ جائے, وہ کل آ رہے ہیں. ایک منٹ میں پڑھتا ہوں پھر آپ پڑھیں نا. ملک صاحب بہت ہو گئے, اس طرح نہیں کریں نا. اب ملک صاحب اس طرح نہیں کرے نا, بس ہو گیا نا, وہ ریکارڈ آ رہا ہے میرے پاس, پھر میں آپ بتاؤں گا نا. اب ملک صاحب آپ دونوں, ملک صاحب اتنا دو دو گھنٹے بولیں آپ لوگ. انضباط کار بلوچستان صوبہ اسمبلی مجریہ 1974 کے قاعدہ نمبر 75. ملک صاحب کا مائک بند کریں. ملک صاحب آپ سنتے ہیں نہیں. ثنا بلوچ صاحب ملک صاحب کو وہ کر دیں, وہ میں نے منگوا لیا ہے. وہ میں نے 2 دن بعد اسمبلی کے اجلاس میں بلا لیا ہے. چمبر کے سامنے کھڑے ہوں گے کہ پی ایس ڈی پی کو ہر حالت میں کلیئر کر رہے ہیں. ثنا صاحب بات یہ ہے کہ میں نے آپ کے سامنے رولنگ دیا کہ اس ہاؤس کو انفارم کریں, سیکرٹری کو کہا کہ اگلے 2 دن سرکاری نہیں ہے, سرکاری ختم ہے نا. سرکاری وہ تو آپ نہیں چلنے دیں نا, آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ پی ایچ ڈی پی کا مسئلہ کیسے حل کرے؟ مجھے خوش نہیں مانو.
तो अभी करें क्या? किसके खिलाफ? कैसे होगा? किससे मशवरा करें? गवर्नमेंट का कोई इतना नुमाइंदा नहीं जी। अपोजिशन इसी तरह होता है, अपोजिशन इसी तरह होता है। मगरब की आजान के बाद, नमाज के बाद दोबारा असेंबली कर किसको बुला लें? तो यही ऐसे वो देखो, गवर्नमेंट आपको मनाने आ रही है। आधे घंटे के लिए इजलास को मौखर करते हैं और आधे घंटे मगरिब नमाज के बाद दोबारा इजलास में आ जाते हैं। अच्छा, ऐसे करते हैं, मगरिब की नमाज के बाद वापस आते हैं और गवर्नमेंट से मैं आलावाल करके आप लोगों को बताता हूँ जी। आधे घंटे के लिए मगरिब की नमाज को मौखर करो। Thank you.